السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے بات کرتے ہیں آج کے ہندوستان میں یعنی کہ بھارت میں انڈیا میں سب سے زیادہ گوشت کہاں کھایا جاتا ہے. اب آپ کہیں گے ہندوستان انڈیا میں سب سے زیادہ گوشت کیا بات کر رہے ہیں, یہ تو ایک ویجیٹیرین ملک ہے. ارے جناب اس مت کے اوپر سے بھی پردہ اٹھائیں گے لیکن اگلی ویڈیو میں. آج بات کرتے ہیں کہ ہندوستان کا وہ کون سا اسٹیٹ ہے جہاں پر سب سے زیادہ گوشت کھایا جاتا ہے. ہندوستان کا ایک اسٹیٹ ہے جو آندھرا پردیش سے 2014 جون 2014 میں الگ ہوا تھا, اپنا اسٹیٹ بنایا تھا. 3.5 کروڑ لوگ یہاں پہ رہتے ہیں لگ بھگ آگے پیچھے. ہاں بالکل صحیح جانا آپ نے, میں بات کر رہا ہوں تلنگانہ کی. تلنگانہ میں 98% لوگ گوشت کھاتے ہیں. آپ کہیں گے ارے کمال کی بات ہے 98% لوگ. ہاں جی, اور ایسی بات نہیں ہے کہ یہاں پر اکثریت مسلمانوں کی ہے, کیونکہ سب سے پہلے یہی بات جاتی ہے, اگر اکثریت مسلمانوں کی ہوتی تو تلنگانہ کبھی بنتا ہی نہیں. تو آپ کہیں گے کہ بھائی ہو سکتا ہے یہاں بہت زیادہ مسلمان رہتے ہوں, ایسا بھی نہیں ہے. 85% تلنگانہ کی پاپولیشن ہندو ہے, یہاں پہ صرف 12% مسلمان رہتے ہیں اور 1.3% عیسائی رہتے ہیں اور باقی دوسرے مذاہب کے لوگ. اس کے باوجود یہاں پر 98% میٹ کی کنزمپشن ہوتی ہے. اور لوگ آرگیو کرتے ہیں کہ شاید کبھی کبھار کھاتے ہوں گے. ارے کبھی کبھار بھی کھاؤ تو ویجیٹیرین تو نہیں رہے نا, ہوئے تو نان ویج ہی. چاہے روز کھاؤ یا کبھی کبھار, ہو گئے ویجیٹیرین سے باہر. تو اب آپ کہیں گے کہ ہو سکتا ہے یہاں پر لوگ زیادہ پڑھے لکھے نہ ہو. نہیں جناب, 60% لوگ یہاں پر پڑھے لکھے ہیں. 1 in every 3 persons lives in urban. یہاں پہ جو ہے نا ہر 3 میں سے 1 آدمی شہری ہے اور 2 آدمی دیہاتی ہیں. عورتوں اور مردوں کا تناسب بھی قریب قریب آگے پیچھے ایک جیسا ہی ہے. آج کی اس مختصر ویڈیو میں آپ کے سامنے تلنگانہ کے بارے میں یہ انفارمیشن رکھنی تھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انفارمیشن پسند بھی آئی ہوگی اور آپ کے لیے حیران کن بھی ہوئی ہوگی. پھر اگلی ویڈیو میں آپ سے ہم بات کریں گے کہ آخر ہندوستان میں ویجیٹیرین کتنے ہیں اور شور کتنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.